और ये हमारी और आपकी 100% अपनी कोशिश नहीं है, इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला जब किसी बंदे से मोहब्बत फरमाता है तो हजरत जिब्रील से फरमाता है, ऐ जिब्रील मैं अपने फला बंदे से मोहब्बत करता हूँ, तुम भी इससे मोहब्बत करो। सुभान अल्लाह। और आसमानी दुनिया में ऐलान कर दो कि अल्लाह ताला फला बंदे से मोहब्बत करता है और तुम भी ऐ फरिश्तों उससे मोहब्बत करो। सुभान अल्लाह। हजरत जिब्रील दुनिया में ऐलान करते हैं, दुनिया वालों तुम भी जो है फला बंदे से मोहब्बत करो कि इस बंदे से अल्लाह ताला मोहब्बत फरमाए। सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर। आज दुनिया भर में दानिशगिया के नाम पे जमा होने वाले अफराद जिनका कोई ताल्लुक और रिश्ता महज ईमान के, कोई खून का रिश्ता नहीं, यहाँ तक के बहुत कम लोग होंगे कि जिनका ताल्लुक उनके मुर्शिद होने की हैसियत से है, वो भी नहीं, लेकिन वही मोहब्बत जो अल्लाह ने दिल में डाल ली, उसी मोहब्बत और ऐलाने मोहब्बत पर हम सब जमा हुए हैं। सुभान अल्लाह। तो ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से इल्का की हुई, डाली हुई मोहब्बत है, अल्लाह ताला इसे कायम रखे। चंद अशआर बतौर तबर्रुक उर्दू तारीख शरिया के इस महफिल में पेश करने की सआदत हासिल कर रहा हूँ। मुझे पाक करें सैयदना मुहम्मद आले सैयदना मुहम्मद व बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल बनाया गया बंदगी के लिए, दिल बनाया गया आशिकी के लिए, जिंदगी ये नहीं है किसी के लिए, जिंदगी है नबी के नबी के लिए, अल्लाह वल्लाह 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 वल्लाह। ना समझ मरते हैं जिंदगी के लिए, ना समझ मरते हैं जिंदगी के लिए, जीना मरना है सब कुछ नबी के लिए, अल्लाह वल्लाह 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 वल्लाह। चलो कब्र में है चराग़े लहद रोशनी के लिए, अल्लाह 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 अल्लाह। अख्तरे कादरी खुल्द में चल दिया, अख्तरे कादरी खुल्द में चल दिया, अख्तरे कादरी खुल्द में चल दिया, खुल्द वा है हर एक कादरी के लिए, अल्लाह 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 अल्लाह।
ساتھیوں کی ساز پر آپ کے گزارے پر آپ کے پاس پڑھے جا رہے تھے وہ آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں. جلدی ہے تم آنکھ میں اشکوں کا دریا چھوڑ کر, جلدی ہے تم آنکھ میں اشکوں کا دریا چھوڑ کر, رنج فرقت کا ہر ایک سینے میں شوق چھوڑ کر, رنج فرقت کا ہر ایک سینے میں شوق چھوڑ کر, لذت میں لے گیا وہ جاگو ملنا چھوڑ کر, لذت میں لے گیا وہ جاگو ملنا چھوڑ کر, میرا ساتھی چل لیا خود میں کو تشنا چھوڑ کر, میرا ساتھی چل دیا خود میں کو تشنا چھوڑ کر, ہر جگر میں درد اپنا میٹھا میٹھا چھوڑ کر, ہر جگر میں درد اپنا میٹھا میٹھا چھوڑ کر, چل ذات کا نام ہے
کہ قرآن اور حدیث, قرآن کی جتنی آیتیں احادیث طیبہ اور پوری شریعت کے احکامات جو علماء سے سنتے ہیں, درسگاہوں میں پڑھتے ہیں, یہ سب تھیوری اگر پریکٹیکلی کسی ذات میں, کسی پرسنالٹی میں جمع ہو جائے تو اس ذات کا نام 21ویں صدی میں علامہ اخترؓ رضا خان. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اس لیے کہ ہم نے یہ بھی سنا کہ حضور مفتی اعظم ہند رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ یہ ایسی شخصیت ہیں کہ ان سے نہ کوئی سنت چھوٹی, نہ کوئی مستحب چھوٹا, ناجائز حضور کی بات, کسی مکروہ کام کا جو ہے ارتکاب نہیں کیا. لیکن ہماری آنکھوں نے تو مفتی اعظم کو نہیں دیکھا, لیکن جن آنکھوں نے تاج شریعہ کو دیکھ لیا, ان آنکھوں نے اعلیٰ حضرت کو بھی دیکھ لیا, سبحان اللہ, نے حجت الاسلام کو بھی دیکھ لیا, سبحان اللہ, ان آنکھوں نے مفتی اعظم کو بھی دیکھ لیا, سبحان اللہ, ان آنکھوں نے مفسر اعظم کو بھی دیکھ لیا, سبحان اللہ. اس لیے کہ 200 سال سے امام احمد رضا خان کا خانوادہ دین و سنیت کی جو خدمات انجام دے رہا ہے اس کے لیے جو ہے دفتر درکار ہے, اور یہ احسان قیام قیامت ہم جو ہے اس کا شکر ادا نہیں کر سکتے. اور حجت الاسلام تاج الشریعہ اسی خانوادے کی عظیم شخصیت ہے. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ, ان کے فتاوی, ان کا علم فقہ اور ان کا علم ایسا علم ہے کہ فتاوی رضویہ آپ اٹھائیں, فتاوی رضویہ آپ کھولیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا. فتاوی رضویہ کو جب مفتیوں نے اٹھایا, کھولا, پڑھا, دیکھا تو اپنے تو اپنے بیگانوں نے بھی انہیں مفتی اعظم مان لیا. جب غیروں نے اٹھایا تو ساؤتھ افریقہ کی سرزمین پر نیلسن منڈیلا نے کہا کہ اس فتاوی سے بہتر اسلامی لو کو نافذ کرنے کے لیے دوسری کوئی کتاب نہیں ہو سکتی. اس میں شریعت اور مسلمانوں کے تمام جتنے بھی احکامات ہیں وہ اس فتاوی میں جمع کر دیے گئے. اعلی حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ الرحمۃ والرضوان, جو کہ غوث اعظم کی کرامت, غریب نواز کی عنایت ہے, جب اعلی حضرت اس دنیا سے تشریف لے گئے تو اب حجت الاسلام ان کے صاحبزادے علامہ حامد رضا خان رحمت اللہ تعالی علیہ نے ذمہ داری کو سنبھالا. ان کی عربی دانی, ان کے لینگویج کو جاننے کی جو مہارت تھی, اور خاص طور پر عربی پر جو عبور آپ کو حاصل تھا, اس کا ایک چھوٹا سا واقعہ. اور جب اسلام تشریف لے گئے دارالعلوم معینیہ عثمانیہ اجمیر شریف, وہاں آپ نے امتحان لیا. امتحان طلبہ کا لینے کے بعد وہاں کے ناظم اعلیٰ نے, مولانا صاحب نے رجسٹر آگے کر دیا, حضور آپ اس پر تبصرہ فرمائیں, ہمارے یہاں کے طلبہ کیسے ہیں, ہمارا دارالعلوم کیسا ہے, ہمارے دارالعلوم کا انتظام کیسا ہے, اس پر کچھ تبصرہ فرمائیں. تو حجت الاسلام نے فرمایا, اس زبان میں لکھوں فقیر تین زبانیں جانتا ہے, عربی, اردو, فارسی. تو انہوں نے کہا حضور عربی میں لکھ دے. عربی میں آپ نے لکھ دیا, تبصرہ لکھ کے چلے گئے. یہاں ایک ہفتہ ہو گیا, ساری ڈکشنری عربی کی اٹھانی چھان ماری, وہ تبصرہ جو لکھا تھا وہ میسج ابھی تک حل ہی نہیں ہو رہا, وہ ڈکشنری میں وہ الفاظ ہی نہیں مل رہے ہیں عربی کے. پھر حضرت کو بت نے کہا, حضور آپ نے جو لکھا ہے آپ ہی حل فرما دیں, اس لیے کہ میری رسائی, میں نے ساری لغتیں دیکھ لی, وہاں تک میری رسائی نہیں ہو رہی. پھر حضرت ہی نے لکھا کہ میں نے کیا لکھا تھا. تو حضرت حجت الاسلام حامد رضا خان رحمت اللہ تعالی علیہ, جا
جب تشریف لے گئے آپ دنیا سے تو پھر آپ کی جگہ آپ کے ساتھ آتے مفسر اعظم ہند حضرت علامہ ابراہیم رضا خان رحمت اللہ تعالی علیہ وسلم مفسر اعظم ہند اللہ اکبر علماء فرماتے ہیں وہ واقعی مفسر اعظم تھا. وہ جب قرآن کی تفسیر لکھتے بیان کرتے تو موضوع سے ہٹتے نہیں بلکہ اسی موضوع پر کئی کئی بار لکھا کئی کئی بار بولا ہر دفعہ نئے نئے نکتے بیان فرمایا. مفسر اعظم ہند کے اسی جگر گوشی کا نام علامہ اختر رضا خان قاضی شریعہ. میں نے حضور قاضی شریعہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی زندگی کو دیکھا بڑے قریب سے دیکھا اور بہت خوب دیکھا اور اس چھوٹی سی عمر میں بہت کچھ دیکھا. یہی زندگی ہے. آپ دیکھیں کہ پانی پانی ہوتا پانی پانی ہی ہوتا ہے لیکن اگر وہ پانی جم جائے تو اسے برف کہتے ہیں. وہ پانی اگر بہنے لگے تو دریا کہتے ہیں. وہ پانی اوپر سے گرنے لگے تو واٹر فال کہتے ہیں. وہ پانی پتھر سے نکلنے لگے تو اسے چشمہ کہتے ہیں. وہ پانی برسنے لگے تو بارش کہتے ہیں. اور وہ پانی جب اسماعیل کی ایڑیوں سے نکلے تو آب زمزم کہتے ہیں. مصطفیٰ کی انگلیوں سے نکلے تو آب رحمت کہتے ہیں. انگلیاں ہیں فیض پر ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر ندیاں پنج آب رحمت کی ہے جاری واہ واہ. اسی طرح علم علم ہوتا ہے لیکن علم جب احمد رضا بنتا ہے تو اسے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں. علم جب حامد رضا بنتا ہے تو اسے حجت الاسلام کہتے ہیں. علم جب ابراہیم رضا بنتا ہے تو مفسر اعظم کہتے ہیں. علم جب مصطفیٰ رضا بنتا ہے تو مفتی اعظم کہتے ہیں. علم جب اختر رضا بنتا ہے تو داعش شریعہ کہتے ہیں. داعش شریعہ یہ اس ذات کا نام ہے اس شخصیت کا نام ہے کہ جس نے علم عمل طریقت شریعت معرفت حقیقت ان چاروں شعبوں میں روشنیاں بکھیری ہیں. ان چاروں شعبوں میں جن کی جلوہ گری ہے. داعش شریعہ رحمت اللہ تعالی علیہ پیدا تو بریلی شریف میں ہوئے اور علم حاصل کیا بریلی شریف میں. فراغت بریلی شریف سے ہوئی. اس کے بعد آپ مصر تشریف لے گئے. وہاں آپ نے 3 سال ریسرچ کیا اور 3 سال ریسرچ کرنے کے بعد جب آپ مفتی ہو گئے جب وہاں سے فارغ ہو کر کے تشریف لائے تو پھر آپ دارالعلوم منظر اسلام میں مسند افتا پر جلوہ فروز ہو. کہنے کی بات یہ ہے اور سمجھنے کی بات یہ ہے کہ داعش شریعہ کو کیا ضرورت تھی پڑھنے کی. داعش شریعہ کے بعد اتنی بڑی بڑی نسبتیں ہیں حجت الاسلام کے پوتے ہیں. داعش شریعہ اعلیٰ حضرت کے پر پوتے ہیں. داعش شریعہ اگر دیکھا جائے تو مفتی اعظم کے نواسے ہیں. انہیں تو کافی تھا انہیں کیا ضرورت تھی اتنا دور دور جانے کی. مگر آج جو داعش شریعہ کو علماء نے مانا ہے لوگ اپنے حلقوں میں اپنے آپ کو منوا سکتے ہیں عوام سے منوا سکتے ہیں مگر علماء سے اپنی ذات کو بغیر زبردستی کے منوانے کا نام داعش شریعہ. آپ نے کسی عالم کو انصاف میں نہیں لیا کہ مجھے مانو. نہیں آپ نے ایسا علم حاصل کیا ایسی محنت کی کہ علماء کو فخر ہو گیا. جامع اظہر آپ گئے. آج بہت سے لوگ جامع اظہر جاتے ہیں. بہت سے لوگ ایجپٹ جاتے ہیں کیرو جاتے ہیں وہاں الازہر میں تعلیم حاصل کرتے ہیں. بہت پرانی یونیورسٹی ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال ظاہری کے 300 ایئرز آفٹر یہ یونیورسٹی بن گئی. سبحان اللہ یہ جامع اظہر بن گیا اور آج تک اس میں ایسی تعلیم ہوتی ہے کہ دنیا کی کسی یونیورسٹی میں ایسا انتظام نہیں. 18 لاکھ سے زائد اسٹوڈینٹ
علی شریعت نے جب علم دین جامعہ اظہر میں حاصل کیا، ریسرچ کیا، تو آپ اس شان کے ساتھ واپس آئے کہ یہاں بریلی میں مفتی اعظم ہند نے استقبال کیا اور وہاں ممتاز نمبروں سے آپ پاس ہوئے، یعنی فرسٹ، پورے ایجپٹ میں فرسٹ آئے. جب آپ یہاں تشریف لائے تو اب دیکھیں آپ تاریخ شریعہ نے مسند افتا کو سنبھال لیا. 12 سال تک آپ نے دارو منظر اسلام میں درس دیا اور تا حیات جب تک آپ کی سانس چلتی رہی فتوا دیتے رہے. تاریخ شریعہ رحمت اللہ تعالی علیہ کی یہ خدمات، اللہ اکبر، اگر فتوے کی کتاب اٹھائے اور آپ کے فتاوا کو گنے تو 5000 سے زائد فتاوا. کسی نے سوال کیا اردو زبان میں، اردو میں جواب دیا، سوال کیا انگلش میں، انگلش میں جواب دیا، سوال کیا عربی میں، عربی میں جواب دیا. تاج الشریعہ نے جس زبان کا سوال آیا اسی زبان میں جواب دیا. پھر آپ کی کتابیں 40 سے زائد کتابیں، جس میں آپ کا کمال یہ ہے کہ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ کی جو کتابیں عربی میں تھیں آپ نے اسے اردو میں کیا، یعنی ٹرانسلیشن کیا، اور ٹرانسلیشن اس انداز کے ساتھ، اس خوبی کے ساتھ، اس اہتمام کے ساتھ کہ پڑھنے والے کو یہ محسوس ہی نہیں ہو رہا کہ یہ ٹرانسلیٹ کی ہوئی کتاب، اسے یہ محسوس ہو رہا ہے کہ میں اصل کتاب پڑھ رہا ہوں اور اسی خوبی کو ٹرانسلیشن کیا. ورنہ اگر پڑھنے والا یہ محسوس کرنے لگے کہ یہ ٹرانسلیشن کی ہوئی کتاب ہے تو وہ پھر ٹرانسلیشن میں کمی ہے، کمزوری ہے. تاج الشریعہ کا کمال یہ تھا کہ آپ نے جب ٹرانسلیشن کیا تو نہ صرف ٹرانسلیشن کیا، نہ صرف ترجمہ کیا، بلکہ جو عبارت مبہم تھی، جو مقامات چھپے ہوئے تھے، آپ نے اسے بھی کھول دیا، سبحان اللہ، اسے بھی کھول دیا تاکہ عالم تو عالم عوام کو سمجھ. سبحان اللہ، سبحان اللہ. پھر اردو کی کتابوں کو عربی میں آپ نے ٹرانسلیٹ کرنا شروع کر دیا. اسی سلسلے کی ایک کڑی اعلی حضرت کے فتاوی رضویہ شریف، آپ نے فتاوی رضویہ کو عربی زبان میں جو ہے ٹرانسلیٹ کرنے کا کام شروع کر دیا تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ اسے پورا فرمائے. انہوں نے بہت کام کیا، بہت کام کیا. ابھی حضرت نے آپ کو بتایا کہ عالم دین جو کام کرتا ہے تحریر کے ذریعے بھی کرتا ہے، واعظ بھی کرتا ہے، پھر تحریر کے ذریعے بھی، تاکہ جو لوگ پڑھنے والے ہیں کتاب ان تک پہنچے اور وہ پڑھیں اور اس سے رہنمائی حاصل کریں. اور یہ حدیث پاک کے اس فرمان کی روشنی میں بھی ہے حضور کے، کہ حضور نے فرمایا اذا مات الانسان انقطع عمله الا من ثلاث، صدقۃ جاریہ او علم ينتفع به، کہ جب انسان دنیا سے چلا جاتا ہے تو عمل کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے. اب تین چیزیں ہیں اس کا ثواب اسے پہنچتا رہتا ہے، صدقہ جاریہ، علم نافع اور ولد صالح. علم نافع، ایسا علم جس سے لوگ فائدہ حاصل کریں. اب فائدہ حاصل کرنے کی تین صورتیں ہیں، علم نافع کی تین صورتیں ہیں، دین کی تبلیغ کی تین شکلیں ہیں، ایک تقریر، دوسرا تدریس، تیسرا تحریر. ایک واعظ و نصیحت سے دین کی تبلیغ اور سنیت کی تبلیغ کی جائے، اور دوسرا درسگاہ میں بیٹھ کر اس طرح حضرت کرتے ہیں، حدیث، تفسیر اور دیگر علوم کی کتابیں پڑھانا. تو یہ ہے تدریس، یہ ہے علم دین کی شان. اور تیسرا شعبہ جو سب سے مشکل ہے
ہے تحریر، کتابوں کا رائٹر ہونا ہے. آج کل تو چوری سے رائٹر بن جاتے ہیں لوگ، اب تو اتنا آسان ہو گیا ہے، انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، کہیں کا کہیں سے اٹھایا، کہیں کروڑا اور کہیں کیڑ لے کے جمع کر دیا، دیوار بنا دی، اس کا اپنا کچھ نہیں. مگر تاجر شریعہ کی ذات وہ ذات ہے کہ آپ نے بخاری شریف پر حاشیہ لکھا بھی تو اپنا تاجر شریعہ رحمت اللہ تعالی علیہ نے تینوں شعبوں میں دین کی تبلیغ کی ہے، تینوں پلیٹ فارم سے سنیت کی اشاعت کی ہے، اور الحمدللہ میں نے حضرت کو ان تینوں پلیٹ فارم پر تبلیغ کرتے ہوئے خدمات انجام دیتے ہوئے دیکھا سبحان اللہ. میں سن کے پڑھ کے نہیں بول رہا ہوں، میں آج بول رہا ہوں، سب دیکھ کے بول رہا ہوں سبحان اللہ. میں نے حضرت کو جامعۃ الرضا میں شرح معانی الاثار اور بخاری شریف پڑھاتے ہوئے بھی دیکھا ہے. میں نے حضرت کو جلسوں کے اسٹیج پر وعظ و تقریر کرتے ہوئے بھی دیکھا ہے. سبحان اللہ. میں نے حضرت کو سفر میں اور بریلی شریف میں اپنے گھر میں کتابوں کا املا کراتے ہوئے بھی دیکھا ہے. سبحان اللہ. علی شریعہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ جب فاز اور تقریر فرمانے کے لیے اسٹیج پر آتے ہیں تو آج سے تقریباً 4 یا 5 سال پہلے کی بات ہے، آپ مراد آباد تشریف لانے والے تھے، میں بھی اس جلسے میں حاضر تھا اور میں حضرت کا دیدار اور آپ کے چہرے نور کی زیارت کرنے کے لیے گیا ہوا تھا کہ حضرت کے چہرے کی زیارت ہو جائے. تو حضرت جب تشریف لائے ایک شور ہوا، اس کے بعد حضرت وہاں جلوہ فروز ہو گئے اور کچھ دیر کے بعد اعلان ہوا کہ حضرت کے چہرے کو جتنے لوگ دیکھنے کے لیے آئے ہیں ان میں سے 2 لوگ اسٹیج پر اوپر چڑھ کر آ گئے ہیں اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم کو اسلام قبول کرنا ہے، کلمہ پڑھنا. کہا کیوں؟ اس لیے کہ ہم بہت دن سے یہ شور سن رہے تھے کہ مسلمانوں کے بہت بڑے بزرگ یہاں تشریف لانے والے ہیں جنہیں دنیا داری شریعہ کہتی ہے، اور ہم نے یہ دل میں ٹھان لیا تھا کہ ہم ان کا چہرہ دیکھیں گے، لہذا آج ہم نے ان کا چہرہ دیکھا تو آج ہمارے دل کی دنیا بدل گئی کہ جس تاجو شریعہ بریلی والے کا یہ عالم ہے تو پھر ان کے آقا مدینے والے کا عالم کیا ہوگا. لہذا دنیا میں ایک ہی مذہب سچا ہے، وہ ہے اسلام. آج ہمیں اس ذات کے ہاتھ پر اسلام قبول کرنا ہے اور کسی کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دینا ہے.